हवस को है निशाते कार क्या क्या, ना हो मरना तो जीने का मजा क्या। और हमारे मुआशरे में खास तौर पे हवस बदरजा उत्तम मौजूद है, और ये अपने निशाते कार के हसूल के वास्ते लैंड ऑफ लॉ तमाम जो कवानीन हैं पाकिस्तान के या इदारों के, उनको रोंदते हुए किसी मुंह जोर घोड़ों की तरह नजर आती है हमें। और इसकी ताज़ा तरीन और उड़ियां और बैन किस्म की मिसाल ये है कि पाकिस्तान के आबादी के लिहाज से दूसरे कराची के बाद दूसरे बड़े शहर लाहौर को मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 और लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस का जिसका इजरा हुआ है 2021 के होने के बावजूद ये तमाम तर कराची से भी अबतर हाल इसका बनाने जा रही है। तमाम इलीगल गैर कानूनी कंस्ट्रक्शन से, बिल्डिंग से, इंक्रोचमेंट से, तय बाजारी से, और ये तमाम अपने ही हवस को निशाते कार उसके हसूल के वास्ते अपने ही कवानीन को रोंदते हुए मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर का महकमा जा रहा है। और जिस तरह के नस्ला टावर के मकीन एहतजाज कुना नजर आए कि जनाब उन्हें ये नहीं मिले, मुआवजे नहीं मिले, लेट हुए, कुछ हुआ, तो खुदा ना करे खाकम बदहन के कराची की तरह लाहौर में भी जिस तरह इलीगल कंस्ट्रक्शन मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर और तजावजात के ज़िमन में हो रहा है, उसी तरह की सूरत अहवाल का लाहौर के बासियों को सामना करना पड़े कि फिर कोर्ट्स को ही, अदालतों को ही दखल अंदाजी करनी पड़े। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताता चलूं कि जिस तरह कराची में नालों पे, छोटी छोटी तंगो तारीख गलियों पे, सरकारी जगहों पे पैसे लेके जिस तरह केएमसी ने गैर कानूनी इमारत फलक बोस खड़ी कर दी हैं, उसी तरह ही लाहौर में खास तौर पे अंदरून शहर लाहौर को आप देख लीजिए तो मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर और वर्ल्ड सिटी के इदारे की वजह से इन लोगों ने हमारी तहजीब व तमद्दुन और सकाफत की जीती जागती इमारतों को तहो बाला करके रख दिया। और वहाँ पे कमर्शियल प्लाजाज अंदरून शहर लाहौर में बिलखसूस और पूरे मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर के जेर असर, जेर कंट्रोल इलाकों में फल्क बोस इमारतें नज़र आ रही हैं गलियों में, बाज़ारों में। और खुदा ना करे कि जिस तरह वहाँ पे जानी और माली नुकसान होता है कराची में, यहाँ भी हो। और सूरत अहवाल कुछ उससे ज़्यादा बेहतर नहीं है कराची से। अब न जाने कि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर अपनी आंखें कब खोलेगी, और उसके अफसरान और चीफ सेक्रेटरी पंजाब और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट पंजाब ये और वजीर आला पंजाब साहब अपनी आंखें कब खोलेंगे। अब मैं आपको बताता चलूं कि कवानीन की बात, जहां पे आप इलीगल कंस्ट्रक्शंस की बात करते हैं कि लाहौर में भी, गलियों में भी, मोहल्लों में भी कमर्शियल बिल्डिंग्स और प्लाजाज खड़े कर दिए गए हैं जो अकॉर्डिंग टू लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 बिल्कुल वो ममनू है। तो ये तो होगी बड़ी इमारतों की बात। और कानून के होते हो ताराज अपनी हवस की निशाते कार के वास्ते एमसीएल मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर के अफसरान किस तरह कर रहे हैं, ये आपको बताऊंगे। तजावजात के ज़िमन में जिस तरह आप रावी रिवर का मंसूबा शुरू हुआ, वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ये हमें कह रहे हैं कि 56 ये वो जो उसका रकबा है 56 किलोमीटर या रेडियस का है वो रावी अर्बन रिवर यूनिट का, कि वहाँ की वजह से यहाँ इन्वेस्टमेंट आएगी कि लाहौर में जो ट्रैफिक का लोड है कम होगा। तो ट्रैफिक का लोड तो बिल्कुल कम नहीं होगा लाहौर में, क्योंकि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर ने तजावजात इस तरह करवा रखी हैं पूरे शहर लाहौर में कि अल हफीजुल अल अमान। और मैं आपको ये बताता चलूं कि कानून की बात कर ली जाए तो लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 में भी इस चीज का डिस्क्रिप्शन मौजूद है कि आप किसी भी टेम्परेरी एनक्रोचमेंट का या
آپ سٹریٹ لائن سے جب باہر آتے ہیں، یعنی اپنی دکان سے آپ متجاذب ہوتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، تو موقع پہ انفورسمنٹ انسپیکٹر 2000 سے لے کے 4000 تک کا فائن کر سکتا ہے، جو بڑھ کر کے 8000 اور 15000 تک بھی جا سکتا ہے، اور امپریزنمنٹ بھی آپ کو ہو سکتی ہے 7 دن کی۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ چیز اگر لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 کا حصہ ہے، اور یہ آج بھی جو آرڈیننس ہے لوکل گورنمنٹ 2021 اس کا بھی حصہ ہے کہ 4000 روپیہ آپ نے، یہ جو چھوٹی ٹیمپریری تجاوزات کی بات کر رہے ہیں، بلڈنگ سے اگر ہٹ جائیں تو آپ نے وہ وصول کرنا ہے۔ تو جب آپ کو یہ پتا ہوگا کہ جب آپ کسی سڑک، فٹ پاتھ یا اپنی سٹریٹ لائن سے باہر آتے ہیں تو آپ کو 4 سے 8000 سے 15000 جرمانہ ہو سکتا ہے، اور امپریزنمنٹ بھی ہو سکتی ہے 7 دنوں کی۔ تو آپ کیا ایسا کریں گے؟ مگر ایسا نہیں کیا جاتا۔ اور تمام شہر لاہور کے 9 زونز میں میٹروپولیٹن کارپوریشن کے زیر نگی جتنی انکروچمنٹ ہے ٹیمپریری، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اگر انہیں یہ فائن کیا جاتا ہو تو کیا یہ لوگ دوبارہ یہ اس طرح انکروچمنٹ کریں گے کہ ایمبولنسز کا گزرنا محال ہو جاتا ہے گلیوں محلوں، بلکہ مین شاہراہوں سے بھی جو سکڑ کر کے 60 فٹ کی، 100 فٹ کی، جو 25 فٹ کی رہ گئی، اور گلیوں بازاروں کا تو کچھ بھی نہ آپ پوچھئے۔ اور دوسری طرف آئیے تو لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 میں مس کنڈکٹ کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی آفیسر، کوئی سرونٹ اپنی ڈیوٹیز سے غفلت برتتا ہے یا اجتناب برتتا ہے تو وہ مس کنڈکٹ کا مرتکب ہوتا ہے۔ پھر لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 میں ہی یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ اپنی پنشمنٹ ہے، جو اگر آپ اپنی ڈس آنیسٹلی ڈیوٹیز میں آپ ڈس آنیسٹ پائے جاتے ہیں، فیل ہو جاتے ہیں اپنی ڈیوٹیز کو جو آپ کو تفویض کی گئی ہیں لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 کے تحت، تو آپ کو 3 سال تک قید ہو سکتی ہے لوکل گورنمنٹ کے، یعنی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے افسر کو۔ اور یہی چیز نریٹ کی جاتی ہے لوکل گورنمنٹ آرڈیننس 2021 میں بھی، کہ اگر کوئی افسر اپنی ڈیوٹیز کو فلفل کرنے میں وہ ناکام فیل ہو جاتا ہے، ڈس آنیسٹلی پایا جاتا ہے، تو اس کے خلاف 3 سال کی قید بھی ہو سکتی ہے اس کو، اور جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر یہ چیزیں یہاں پہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 میں اور لوکل گورنمنٹ آرڈیننس 2021 میں موجود ہیں، تو کیا یہ میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور کے افسران انلیگل کنسٹرکشن کے آل اوور سٹی، جو کنٹرولڈ ایریا ہے میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور کا، اور انکروچمنٹس صرف کچی، میں بار بار ایمفیسس کر رہا ہوں کہ کچی، پکی کی طرف تو یہ لیگل کنسٹرکشن تو بہت بڑی بات ہے، کہ کچی انکروچمنٹس، ٹیمپریری شاپس جو بنائی جاتی ہیں، اس کے لیے اتنے واضح اور سخت شدید قوانین موجود ہیں، اور یہ کیا ان کی ڈیوٹی میں، ان کی ڈومین میں نہیں آتے کہ اس ڈیوٹی کو انہوں نے ڈسچارج آف دیئر ڈیوٹیز، کہ انہوں نے انکروچمنٹ کو ختم کرنا ہے، تو وہ تو یہ نہیں کر رہے۔ تو کیا ایسا ہوا کہ کسی بھی لوکل گورنمنٹ یا میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور کے افسر کو یہ مجوزہ سزا یا جرمانہ کیا گیا ہو؟ ایسا کیوں نہیں ہے؟ اور پورے شہر لاہور کو اس صورتحال سے کیوں دوچار کر دیا گیا ہے کہ آپ ماڈل ٹاؤن چلے جائیں، آپ گلبرگ چلے جائیں، آپ آپ اگر یہاں شمالی لاہور کی طرف آئیں، باغبان پورا، مغل پورا، کینٹ میں، تو آپ کو سرے شام ہی ٹریفک سے کہ اس اذیتناک عذاب سے دوچار ہونا پڑتا ہے ڈیو ٹو انکروچمنٹ طے بازاری کی وجہ سے، کہ جو آپ بالکل کراچی کی صورتحال کو اب اسی لیول کو میٹ کرنے جا رہے ہیں، مگر کوئی کاروائی نہیں کی جاتی۔ وہ اسی لیے نہیں کی جاتی کہ ہوس کو ہے نشاط کار کیا کیا، اور میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور کے افسران اپنے ہی بنائے ہوئے قوانین کو اپنی ہوس کو نشاط کار کا عملی جامہ پہنچانے کے لیے، یعنی ان انکروچر سے جو منتھلی روپیہ وصول کیا جاتا ہے، جو ان سے بطور رشوت لیا جاتا ہے اور انہیں شیلٹر دیا جاتا ہے، اور پورے شہر لاہور کو عذاب سے دوچار کیا ہے، اس واسطے کوئی کاروائی نہیں کرتے نظر آتے۔ مگر
یہ ارباب اختیار سیکرٹری لوکل گورنمنٹ پنجاب، چیف سیکرٹری پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب، اور ہمیں یہ بتانے والے کہ راوی ریور اربن پروجیکٹ کے بعد گراؤنڈ لیول جو واٹر لیول ہے لاہور کا بہتر ہوگا، یہاں پہ رش کم ہوگا. ان کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ جب تک یہ قوانین جو بنا کے کتابوں کی زینت بنائے ہیں ان پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی تو لاہور کے باسیوں کی زندگی اجیرن ہی رہے گی اور خاکم بدہن کے انہی لیولز کو میٹ نہ کرے جو کراچی میں ہو رہا ہے.